अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन व हज़रात, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज हम एक मर्ज़ के बारे में गुफ्तगू करेंगे जो पिंपल्स और एक्नी के नाम से जाना जाता है, यानी कील और महासे, जो चेहरे पर फिंसियों और चिकनाई वाली कीलों की सूरत में नमूदार होता है और इससे चेहरा बदनुमा और बदसूरत हो जाता है। नाज़रीन, ये मर्ज़ अमूमन नौजवानी के आलम में हुआ करता है और औरतों में अमूमी तौर पर हैज़ की ख़राबी की वजह से ये मर्ज़ होता है। यानी अगर उनके मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो उसमें खलल वाक़या हो जाए, माहवारी में खलल वाक़या हो जाए, जो उनके ख़ास अय्याम हैं उसमें अगर खलल वाक़या हो जाए तो अमूमी तौर पर नौजवान लड़कियों और औरतों में ये मर्ज़ वाक़या होता है। और बाज़ औक़ात इस किस्म के कील और महासे गर्दन और सीने पर भी नमूदार हो जाते हैं और कभी कभी बल्कि ज़्यादातर ये मर्ज़ जो है बदपरहेज़ी और बदएतदाली से भी हो जाता है। यानी ऐसी ग़िज़ा लेने से जो मरीज़ के मिजाज से मवाफ़क़त न रखती हो, यानी उसको मवाफ़िक ना हो, ऐसी ग़िज़ा लेने से भी ये मर्ज़ हो जाता है। और ग़िज़ा का मिक़दार से ज़्यादा ले लेना ये भी इस मर्ज़ का बाइस बन जाता है। नाज़रीन, होता ये है इस मर्ज़ में कि हमारे जिस्म में ग़ुदूद शाहमिया में रतूबत जमा हो जाती है और जब उस पर मट्टी, गर्द और धूल वगैरह पड़ती है तो ये सियाह हो जाते हैं और दबाए जाने से इनसे सफ़ेद रंग का जमा हुआ मादा खारिज होता है जिसे कील कहते हैं। और बाल की जड़ में यही रतूबत जमा हो तो इसके इर्द गिर्द खराश पैदा हो जाती है और फिर इसमें सोजिश यानी स्वेलिंग भी पैदा हो जाती है जो बाइसे तकलीफ़ होती है और मरीज़ उसमें दर्द और तकलीफ़ महसूस करता है। तो नाज़रीन, ये तो था तारुफ़ इस मर्ज़ का, यानी पिंपल्स एंड एक्नी, जिन्हें आम तौर पर हम कील, महासे और छाइयाँ वगैरह कहते हैं। ये तो इसकी अलामात थी। और हाँ, अलबत्ता ये है कि छाइयाँ जो होती हैं वो थोड़ा इससे मुख्तलिफ होती हैं। छाइयों में ये होता है कि जल्द की रंगत सियाह हो जाती है, जल्द जो है वो काले रंग के धब्बे बन जाते हैं, अमूमी तौर पर आँखों के नीचे वाले हिस्से पर और गालों पर अमूमी तौर पर ये इस स्याह रंगत हो जाती है जल्द की, जिन्हें छाइयाँ कहा जाता है। तो बहरहाल ये जो कील महासे हैं इनके बारे में चंद दवाएं हम आज तजवीज़ करेंगे। तो सबसे पहले जो इस मर्ज़ के लिए दवा सर फहरिस्त आती है वो है नेट्रम म्योर। नेट्रम म्योर ये उस वक्त मरीज़ को दी जाती है जबकि मरीज़ का चेहरा मटियाले रंग का हो और बदसूरत दिखाई देता हो, बदनुमा मालूम होता हो और मरीज़ में खून की कमी वाक़या हो जाए और मरीज़ को हर वक्त कब्ज़ की शिकायत हो, यानी पखाना जो है वो बाकायदगी से और रोज़ाना जो है वो खारिज ना होता हो और मरीज़ पैमुर्दा रहता हो, यानी बहुत मुरझाया हुआ और बहुत ही ऐसे बोझल सी तबीयत के साथ हो। इसके बाद दूसरी दवा है काली म्योर। काली म्योर मरीज को उस वक्त दी जाती है जबकि उसके चेहरे
اور گردن پر محاسے نکلے ہوئے ہوں اور یہ مرض مریض کو بد پرہیزی کی وجہ سے ہوا ہو اور اس کے جسم پر پائے جانے والے محاسے جو ہیں ان میں سے گاڑھا اور سفید مادہ خارج ہوتا ہو تو اس صورت میں یہ دوا بہت کارگر ہے۔ تیسرے نمبر پر ناظرین آنے والی دوا جو ہے وہ ہے کلکیریا فاس۔ کلکیریا فاس ان مریضوں کو دی جاتی ہے جو نوجوانی کے عالم میں ہوں، یعنی نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اگر کیل اور محاسوں کا شکار ہوں تو ان کے لیے کلکیریا فاس جو ہے وہ سر فہرست دوا ہے۔ اور اس کے علاوہ مستورات میں یعنی خواتین میں حیض جو ہیں یعنی مینسز یہ جلد ہوتے ہوں یا پھر قبل از وقت ہوتے ہوں، یعنی ان کی جو مقررہ جو تاریخیں ہیں ان سے پہلے اگر ہوتے ہوں تو اس صورت میں کلکیریا فاس جو ہے یہ بڑی ہی کارگر دوا ہے۔ ایسے ہی مریضائیں جو ہیں خواتین جو ہیں وہ کمر میں درد محسوس کرتی ہیں اور نوجوان لڑکیوں میں جب ایسی علامات پائی جائیں تو یہ دوا بہت ہی مخصوص اور مؤثر اور فائدہ مند ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نقص جگلنس جو ہے یہ دوا نوجوان لڑکیوں میں ان علامات کی صورت میں بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اور سب سے آخر میں ایک دوا کا ذکر کرنا میں ضروری سمجھوں گا اور وہ ہے کالیبروم۔ کالیبروم دوا جو ہے یہ اس مرض کی ایک عمومی دوا ہے کہ جب کسی مریض میں کیل اور محاسے پائے جائیں تو کالیبروم جو ہے یہ ایک عمومی دوا ہے۔ تو ناظرین یہ تو تھا تعارف کیل محاسوں کا اور ان کے لیے چند مفید دوائیں۔ تو اب ہم چند باتیں جو پرہیز کے طور پر ضروری ہیں ان کا ذکر کرنا چاہیں گے۔ تو ضروری پرہیز یہ ہے کہ ایسے مریض جو ہیں وہ مرغن غذا سے پرہیز کریں۔ مرغن غذا سے مراد ہے تیل میں تلی ہوئی چیزیں اور زیادہ مسالے دار چیزیں۔ اس کے علاوہ اگر لڑکیوں میں یا خواتین میں حیض کے عوارض جو ہیں یعنی حیض کے مسائل یعنی مینسز کی پرابلمز جو ہیں وہ اگر پائی جائیں تو پہلے ان کا علاج کرنا زیادہ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ جو دوائیں جن کا ہم نے ذکر کیا ہے انہیں خوردنی طور پر یعنی کھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اگر ان دواؤں میں سے جن دواؤں کی مرہم یا آئنٹمنٹ اویلیبل ہے مہیا ہے وہ خارجی طور پر ان کی مرہم لگانا بھی فائدہ مند ہے۔ اور اس کے علاوہ تھوجا مرہم جو ہے تھوجا مرہم کیل محاسوں کے لیے خارجی استعمال کے طور پر بہت ہی بہترین دوا ہے، بہت ہی فائدہ مند اور مؤثر دوا ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم اپنی آج کی اس نشست کا اختتام کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ناظرین میں یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ دوائیں جو ہم تجویز کرتے ہیں یہ عمومی علامات کے لیے ہوتی ہیں، لیکن اگر پھر بھی کسی مریض کو اگر کوئی علامات ہیں تو اس کا زیادہ بہتر اور مؤثر طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنے کسی بھی قریبی ڈاکٹر سے معالج سے رابطہ کرے یا جو ان کا اپنا معالج ہے اس سے رابطہ کریں اور ان کو اپنی علامات مکمل طور پر بہتر طور پر بتا کر دوا حاصل کریں تاکہ مریض جلد شفا یاب ہو سکے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ یہ باتیں جو ہیں وہ خلق خدا کے لیے نافع ثابت ہوں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے۔ تو ناظرین آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔